हेलो जी, वेलकम टू द चैनल। उम्मीद है कि आप ठीक ठाक हैं। अच्छा जी, आज का टॉपिक है आपके पर्सन के जज्बात आपके लिए क्या हैं। ये करंट एनर्जी अपडेट होगी, ठीक है। यहाँ पे 3 ऑप्शंस रखे हैं, रेड स्टोन, वाइट स्टोन, येलो स्टोन। अब आप एक स्टोन कोई सा पिक कर सकते हैं, या A to I के साथ नंबर 1 ऑप्शन, J to R के साथ नंबर 2 ऑप्शन, या S to Z के साथ नंबर 3 ऑप्शन। एक कोई सा पिक कर लें। हम देखेंगे कि उनके करंट फीलिंग्स आपके लिए ओवरऑल क्या हैं, उनके जज्बात की बात कर रहे हैं, ठीक है। सो आपको स्क्रीन पे मेरा यूट्यूब नेम लिखा नज़र आ रहा होगा जो टिकटॉक से देख रहे हैं, तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं यूट्यूब को। वहाँ पर कभी कभी लंबी लंबी रीडिंग्स भी बनती हैं, वहाँ से काफ़ी डिटेल आपको मिल सकती हैं। उसके अलावा व्हाट्सअप भी है, अगर आप मेरे से पर्सनली रीडिंग बुक करवाना चाहें तो व्हाट्सअप से कांटेक्ट कर लें। मगर एक बात जहन में रखें, मैंने साथ लिख भी देती हूँ कि फ्री में ऑफ़र नहीं करती, फिर भी मुझे बहुत तंग करते हैं लोग कांटेक्ट करके। तो लेट्स सी, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, फॉलो करें। लेट्स सी आपके पर्सन ऑफ इंटरेस्ट की फीलिंग्स ग्रुप नंबर 1 आपके लिए करंटली क्या हैं। ये मैंने स्प्रेड बना लिए। अब आप एक चूज़ कर लें। अगर आपके जहन में एक से ज़्यादा लोग हैं तो पहले एक बंदे के लिए चूज़ करके देख लें, फिर वापस आए, फिर दूसरे के लिए चूज़ करें। एक साथ 2 लोगों के लिए चूज़ मत कीजिएगा। ठीक हो गया, चलें जी। लेट्स स्टार्ट विद द नंबर 1। आपकी एनर्जी देखते हैं कि आपके पर्सन आपके लिए क्या फील करते हैं करंटली। 3 ऑफ सोर्ड्स एंड 5 ऑफ सोर्ड्स। सो ये बहुत हर्ट हैं, बहुत डिस्टर्ब हैं। यहाँ पर ऐसा लगता है लोगों की इन्वॉल्वमेंट है, ये थर्ड पार्टी इंटरफेरेंसेस है, डिसेप्टिव एनर्जीज भी चल रही हैं, ट्रिक्स भी चल रही हैं, डिफीट, डिग्रेड होना, जलील होना, ये चीज़ भी महसूस हो रही है। तो ये ईगोइस्टिक भी हुए हैं, तो इनको कन्फ्लिक्ट है इस कनेक्शन में रहते हुए। इनको इजी नहीं फील हो रहा ना समहाउ। देरी है, दूरी है, इस वजह से भी ऐसे है। चीज़ों को बहुत खींचा जा रहा है, वक्त बहुत लग रहा है इस कनेक्शन में, ये चीज़ भी है। सिक्योरिटी और लॉयल्टी नहीं मिल पा रही है, ये भी प्रॉब्लम है। और यहाँ पर ऐसे है जैसे कि एक पर्सन अमीर है, एक पर्सन गरीब है, एक पर्सन का स्टैंडर्ड बहुत हाई है, या एजुकेशन लेवल, ब्यूटी लेवल, कुछ ना कुछ बेहतरी है, उसकी वजह से भी यहाँ पर ऐसी एनर्जी है। और कमिटमेंट नहीं बन पा रही, शादी नहीं हो पा रही, रिलेशन को स्टेबलाइज नहीं किया जा रहा। और यहाँ पे फॉर श्योर आप में से एक बंदे की मम्मी, या फिर कोई होता है ना फैमिली मेंबर, या फिर वो चैलेंज है, या फिर लव ट्रायंगल है तो वो मैरिज एज जो है वो, या थर्ड पर्सन जो है वो चैलेंज है। तो यहाँ पर इस वजह से आपके पर्सन बहुत हर्ट और डिस्टर्ब हैं। ये एब्सोल्युटली लॉस्ट में है, ठीक है। इनकी फीलिंग्स कंप्लीट लॉस्ट है। ये बहुत अच्छा क्या, ये थोड़ा सा भी अच्छा क्या, ये कुछ भी अच्छा फील कर ही नहीं रहे, डैमेज हैं। तो रोना धोना भी है, अफसुर्दगी भी है, ओवरऑल ये लॉस्ट हैं, ठीक है। सो होपफुली आपको रीडिंग रेजोनेट करे। सब्सक्राइब एंड शेयर, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। टेक केयर, बाय। सो हेलो जी, ऑप्शन नंबर 2 जिन लोगों ने ये वाइट स्टोन पिक किया था, या ये J to R के साथ नंबर 2 ऑप्शन पिक किया था, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी। सब्सक्राइब कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप पर्सनली रीडिंग बुक करवाना चाहें तो व्हाट्सअप से कांटेक्ट कर लीजिएगा। सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको व्हाट्सअप मिल जाएगा, और टिकटॉक वालों को स्क्रीन पे भी लिखा नज़र आ जाएगा। बट मेक श्योर कि आई एम नॉट ऑफरिंग फ्री रीडिंग्स पर्सनली। सो देखते हैं आपके पर्सन ऑफ इंटरेस्ट के लव फीलिंग्स आपके लिए। पेज ऑफ कप्स एंड द टॉवर। ओए होए होए होए। सो आपके पर्सन जो हैं आपको मोहब्बत करते हैं, चाहते हैं, आपके लिए सेंसिटिविटी है, ठीक है, स्वीटनेस है, आपसे ढेर सारी बातें करना चाहते हैं। नाराज़गी है या गलती हो गई है तो सॉरी भी करने की ख्वाहिश है, मगर इनकी हस्ती हिल रही है, इनके जज्बात हिल रहे हैं, इनको शौक लग रहा है,
ٹھیک ہے، یہ اسکیٹرڈ ہے، بروکن ہے، ہرٹ ہیں، ان کے اندر اگریسونیس ہے. دیکھیں ان کو اگر آپ کے لیے فزیکل ڈیزائرز آتی ہیں، سیکشول ڈیزائرز آتی ہیں، وہ نیڈز پوری نہیں ہوتی تو بہت برا لگتا ہے، پھر چڑچڑاہٹ اور غصہ آتا ہے. تو اس طرح کی بھی انرجی ہے. تو سم ہاؤ یہ بہت سمجھ لیں کہ یہ بہت اسکیٹرڈ پرسن ہے اس ٹائم پہ نا، شاکنگ اور اسکیٹرڈ پرسن کی انرجی آئی ہے. سو لیٹس سی، دل کرتا ہے آپ سے باتیں کرنے کا، اور یہ کمیونیکیشنل بلاکیجز ہیں یا پھر یہ سٹریس ہے، یہ جو ہے نا آگے بڑھ کر کوشش نہیں کر پا رہے اس ریلیشن میں ورک کرنے کی، ریلیشن بنانے کی. ان کو ڈر خوف لگے رہتے ہیں کہ جانے کیا ہو جائے. تو ان کو انزائٹی کا فیز آتا جاتا رہتا ہے. یہ سیلف ایلومینیشن کہہ لو، سیلف ٹارچر کہہ لو، کچھ اس طرح کی ان کی انرجی ہے. ان کو آپ کی نیڈ بہرحال محسوس ہوتی ہے کہ آپ ان کو سمجھو، ان کو چاہو، ان کو پسند کرو، ان کے پیچھے بھاگو. ان کو یہ خواہشات ہوتی ہیں کیونکہ یہ خود سے ایفرٹ نہیں کر پا رہے ہیں نا، اور اپنی یہ جو ان کے اندر لو فیلنگس ہیں نا آپ کے لیے، یہ ان کو تنگ بھی کر رہی ہیں. یہ اس کی وجہ سے پریشان ہو رہے ہیں، کمپلیکس ایشوز ہو رہے ہیں، یا یوں کہہ لیں کہ کانفیڈنس بار بار ڈراپ ہو رہا ہے، ویک فیل کر رہے ہیں. سو اٹ سیمس لائک کہ یا تو یہ میرڈ انسان کی انرجی ہے، یا ان کے گھر میں کوئی، ان کی فیملی میں کوئی انسان ہے جس کی وجہ سے ایسی انرجی ہے. مگر یہ ایسے ہے کہ یہ جو خود کو بڑا اسٹیبل، اسٹرانگ ہیڈڈ بنائے ہوئے تھے، اپنی پرائیویٹ لائف کو بڑا ڈیفینڈ کرتے تھے اور خود کو بہت سیکیور رکھا ہوا تھا، یہ سب کچھ ان کا ٹوٹ کے بکھر رہا ہے. یہ جو ان کا ایگو تھا، یا ان کا یہ جو روڈنس تھا، یا ان کا پرسنل سیلف تھی کہ یہ بہت زیادہ اوپن نہیں ہو رہے تھے، یہ سب کچھ ان کے اوپر بجلیاں بن رہی ہیں. یہاں پہ دیکھ رہے ہیں بجلیاں گر رہی ہیں، ان کے اوپر بجلیاں بن کے گر رہا ہے. یہ اندر سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، چاہے کتنا بھی آپ کو اسٹرانگ نظر آتے ہوں یا کیسے بھی، مگر یہ اندر سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں. سو یہ آپ کے پرسن کی فیلنگس ہیں. ہوپفلی آپ کو ریزونیٹ کریں. سبسکرائب اینڈ شیئر. ٹیک کیئر. بائی. ہیلو جی، آپشن نمبر 3، جن لوگوں نے S to Z کے ساتھ نمبر 3 آپشن چوز کیا یا یہ اسٹون چوز کیا، دیکھتے ہیں آپ کے پرسن کی انرجی. ہوپفلی کہ آپ نے سبسکرائب کر دیا ہے، نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا. سامنے یوٹیوب نیم بھی لکھا نظر آ رہا ہوگا، اس کو بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں. فالو کریں، شیئر کریں، ویڈیو کو لائک ضرور کریں. اور اگر پرسنلی ریڈنگ بک کروانی چاہتے ہیں تو واٹس ایپ سے کانٹیکٹ کریں. مگر ایک بات ذہن میں رکھیں، میں پرسنل ریڈنگ فری آفر نہیں کرتی ہوں، آپ کو پیڈ کرنا ہوگا. اینڈ سیکنڈلی ڈسکرپشن باکس میں بھی آپ کو جو ہے واٹس ایپ مل جائے گا. سو چلتے ہیں آپ کی ریڈنگ کی طرف. آپ کے پرسن کی فیلنگز آپ کے لیے 3 آف پینٹیکلز اینڈ 6 آف کپس. سو اوور آل یہ آپ کو بہت مس کرتے ہیں، بہت یاد کرتے ہیں. آپ دور ہو تو آپ کے لیے بے پناہ چاہت، محبت پیدا ہو رہی ہے. آپ کی طرف دوڑ کے آنا، پپی جپی کرنا، آپ کے ساتھ ریکنسیلیشن کرنا، آپ کو سمجھنا، آپ کے ساتھ امپروومنٹ لانا، یہ ان کی خواہشات ہیں. یہ آپ کے بارے میں کسی سے شیئر کریں. اور اگر لو ٹرائنگل ہے تو یہ چاہیں گے کہ سب کچھ ساتھ ساتھ جڑ مل کے چلتا رہے. تو آپ کی فوٹوگرافس دیکھنا، آپ کے وائس کلپس سننا، یہ سب کچھ ہے. یا آپ کی میموریز کو ریکال کرتے رہنا، یہ سب کچھ ان کے اندر چل رہا ہے. تو اوور آل میں یہ کہوں گی کہ یہ آپ کو مس کرتے ہیں، اور آپ کے لیے رومانٹک ڈیزائر، سویٹ کیئرنگ ڈیزائر ہیں، پلے فل ہونا چاہتے ہیں یہ آپ کے لیے. سو آپ ان کی وش ہو، آپ ان کی ڈیزائر ہو سکتے ہو. یہ آپ سے کافی انسپائرڈ ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ کے ساتھ کنیکشن میں امپروومنٹ لانے کی بہت زیادہ شدید خواہش رکھتے ہیں، کریو رکھتے ہیں. تو آگے دیکھتے ہیں. ہوپس ہیں ان کو کافی. سو آپ انہیں پسند ہو باس. میں یہ کہوں گی کہ اوور آل کہ آپ ان کو پسند ہو. آپ کی اٹریکشن، آپ کی پرسنالٹی، آپ کا اورا، آپ کا بولڈنس، آپ کا کانفیڈنس، آپ کا فرینڈلی بیہیویئر، آپ کا ایٹیٹیوڈ، ہر چیز انہیں آپ کی پسند ہے. یہ سپر ڈپر اٹریکٹیو ہیں آپ کی طرف. اٹریکشن انہیں بہت زیادہ ہوتی ہے، اور یہ آپ کو مس کرتے ہیں. اگر آپ نے اینیملز رکھے ہیں تو آپ کا اینیمل لوننگ ہونا، یا آپ کے اینیملز نہ بھی ہوں تب بھی آپ نیچر لور ہو، تو یہ چیزیں انہیں آپ کی پسند ہیں. آپ ایبسولوٹلی ان کو پسند ہو. آپ کا فریڈم، ٹھیک ہے، یہ جو بنداز سا ایک آپ کا بولڈ انداز ہے، یہ بھی انہیں بہت پسند ہے. تو یہ آپ کے ساتھ ریکنسیلیشن، اوور آل میں یہ کہوں گی کہ یہ ریکنسیلیشن کرنا چاہتے ہیں اور ٹیم ورک کرنا چاہتے ہیں. ٹیم ورک از لائک کہ آپ یہ اور جانے کون کون، یعنی کہ آپ کے کولیگز اکٹھے کام کرتے تو کولیگز ہوں گے، یا کلاس میٹس، اسکول میٹس ہوں گے، فرینڈز ہوں گے، فیملی ممبرز ہوں گے، بچے ہوں گے. مطلب یہ اوور آل سب چیزوں کو ساتھ ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں. آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کون ہوں گے ان کی لائف میں.
جن کے بارے میں یہ سوچ رہے ہیں کہ سب کو ساتھ ساتھ لے کے چلیں یا آپ کی لائف میں. ٹھیک ہے، سو یہ آپ کی ریڈنگ ہے، ہوپ فلی آپ کو ریزونیٹ کرے. سبسکرائب اینڈ شیئر. ٹیک کیئر، بائے.